محکمہ داخلہ نے سابق ایم ڈی کے سی شاہد حامد قتل کیس کو سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر انسداد دہشت گردی عدالت سے جیل منتقل کر دیا۔ محکمہ داخلہ کا نوٹیفیکیشن عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ جانتے ہیں راجہ ثاقب سے، راجہ ثاقب اس بارے میں اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی دیکھیے، کراچی کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں سابق ایم ڈی کے ای ایس سی شاہد حامد کے قتل کا مقدمہ زیر سماعت ہے، جس میں ایک ملزم کو پہلے پھانسی ہو چکی ہے اور ایک ملزم کے خلاف یہاں پر زیر سماعت ہے، لیکن یہاں پر محکمہ داخلہ نے نوٹیفیکیشن پیش کیا اور کہا ہے کہ ملزم مدحت قاضی کو عدالت میں پیش کرنا سیکیورٹی رسک ہے، اس سے یہ کیس آئندہ سے جو ہے وہ ٹرانسفر کیا جا رہا ہے وہ عدالت جو کہ جیل میں موجود ہے، اور اب کیس وہاں پر چلایا جائے گا، اس لیے کیس وہاں پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ منہاج قاضی اس کیس میں گرفتار ہیں اور ان پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ مل کر 1997 میں ایم ڈی کے ای ایس سی شاہد حامد کو قتل کیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ راجہ ثاقب۔